अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। उम्मीद है नाज़रीन कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर अभी तक नाज़रीन आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। नाज़रीन, आज हम मज़ीद कुछ गुफ्तगू करेंगे उर्दू तलमीहात के हवाले से। तो नाज़रीन, आज जिस तलमी के बारे में हम ज़िक्र करेंगे वो है दज्जाल। नाज़रीन, ये एक लक़ब है दज्जाल, और ये एक ऐसे शख्स के लिए इस्तेमाल होगा जिसके बारे में रिवायात में आता है कि वो क़ुर्ब क़यामत में ज़ाहिर होगा, यानी क़यामत से कुछ वक्त पहले ज़ाहिर होगा। और उसके बारे में जो उलमा ने बयान फरमाया है वो ये है कि उसके माथे पर एक आँख होगी, यानी वो एक आँख वाला होगा और वो अहले ईमान को तरह तरह के हीलो बहानों से गुमराह करने की कोशिश करेगा, यहाँ तक कि वो जन्नत और दोज़ख भी बनाएगा और लोगों को जन्नत और दोज़ख के हवाले से गुमराह करने की कोशिश करेगा। जन्नत का लालच देगा और जहन्नम से डराएगा। और रिवायात में ये आता है कि उसके पास जो जन्नत होगी दर हकीकत वो दोज़ख होगी, और जो दोज़ख होगी वो दर हकीकत जन्नत के मानंद होगी। अगरचे वो दोनों चीज़ें झूठी होंगी, लेकिन लोगों को वो इनके ज़रिए से बहकाने और गुमराह करने की कोशिश करेगा। और फिर हज़रत ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसके इन तमाम आमाल की मुखालफत करेंगे और उसे कत्ल करेंगे। एक और तलमी है नाज़रीन जो उर्दू अदब में इस्तेमाल होती है, वो है ज़ुल्क़रनैन। ज़ुल्क़रनैन जो है ये दो नुक्ते वाले काफ से लिखा जाता है ज़ुल्क़रनैन। ज़ू का मानी होता है नाज़रीन दो, और कर्न का लफ्ज़ी मानी होता है बाल यानी ज़ुल्फ़, और करनैन उसकी जमा है। तो ज़ू का मतलब दो और करनैन का मानी बाल। तो ये कहा यह जाता है कि ये एक क़दीम ज़माने का बादशाह था, और चूँकि इसके दो बाल थे सर पे तो इसलिए इसे ज़ुल्क़रनैन के लक़ब से याद किया जाता है। बहरहाल इसमें कुछ इख्तिलाफ भी है, और एक रिवायत इसके बारे में ये है कि चूँकि इसने मशरिक़ और मग़रिब यानी दो समतों यानी दूर तक पूरी दुनिया में इसने जो है ना वो हुकूमत की थी, दूर दराज के मुल्कों तक ये पहुँचा था, तो इसलिए इसे ज़ुल्क़रनैन कहा जाता है। और एक रिवायत वो पहली है कि इसके दो बाल थे तो इसलिए इसे ज़ुल्क़रनैन कहा जाता है। और ये भी ख्याल किया जाता है कि ये सिकंदर आज़म का लक़ब होगा। तो इसमें बहरहाल इख्तिलाफ़ है। और एक ये भी है कि ये नूर व ज़ुल्मत दोनों में दाखिल हुआ था, यानी रोशनी और अंधेरे दोनों में दाखिल हुआ था, तो इसलिए भी इसे ज़ुल्क़रनैन कहा जाता है। बहरहाल लेकिन ये है कि ये सिकंदर आज़म से बहुत पहले हज़रत साम बिन नूह, ये साम बिन नूह की नस्ल से था, और हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम जो हैं वो इसके मशीर थे। और ये भी कहा जाता है कि इसने हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से आब हयात के हवाले से जो है वो दरियाफ़्त किया था, और आब हयात ये पीना चाहता था, और आब हयात का मुकाम इसने मालूम करने की जो है ना वो दरख्वास्त की। और हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम इसे इस शर्त पर लेकर चले थे कि ये रास्ते में कहीं रुकेगा नहीं। तो जब हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम इसे लेकर जो है वो चले, और कहा जैसा कि एक रिवायत में ये भी है कि वो आब हयात जो है वो कोह क़ाफ़ के इलाक़े में है। तो जब उस कोह क़ाफ़ के इलाक़े में दाखिल हुए तो वहाँ अंधेरा ही अंधेरा था,
اور یہ اپنی سواری پر تھا، گھوڑے پر، حضرت خضر علیہ السلام اس سے آگے اپنی سواری پر تھے اور وہ اس کی رہنمائی کر رہے تھے۔ تو جب یہ کوہ کاف کی وادی میں داخل ہوئے تو حضرت خضر علیہ السلام آگے آگے اپنے گھوڑے پر تشریف فرما تھے اور یہ پیچھے پیچھے اپنے گھوڑے پر ان کے چل رہا تھا۔ تو جب کوہ کاف میں داخل ہوئے تو وہاں ایک ایسی وادی آئی کہ جس میں بہت ہیرے جواہرات اور سونا چاندی اور موتی اور اس طرح کی قیمتی جو ہے وہ پتھر وہاں موجود تھے لاتعداد۔ تو یہ چونکہ دنیاوی بادشاہ تھا، لہذا یہ ہیرے موتی اور وہ جواہرات جو ہیں ان کو چننے کے لیے اپنے گھوڑے سے نیچے اتر گیا اور ان ہیروں اور موتیوں، قیمتی موتیوں کو یہ اپنے جو ہے وہ جیبوں میں اور اپنے پاس جو ہے وہ بھرنے لگا، جمع کرنے لگا۔ تو حضرت خضر علیہ السلام جو ہے وہ وہاں سے آگے تشریف لے گئے، اور یہ جب وہ سب کچھ سمیٹنے کے بعد فارغ ہوا تو اس نے دیکھا کہ حضرت جو ہے وہ خضر علیہ السلام وہاں پر نہیں ہیں، اور یہ پھر ناکام ہو گیا، اس طریقے سے یہ آب حیات تک نہیں پہنچ سکا۔ اور غالباً اسی واقعہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے غالب نے اپنے ایک شعر میں ایک مقام پر لکھا ہے کہ کیا کیا خضر نے سکندر سے، اب کسے رہنما کرے کوئی۔ تو یہ بہرحال جناب ذوالقرنین کے بارے میں جو ہے یہ ذوالقرنین بطور تلمی استعمال ہوتا ہے، اور اس کے بارے میں ایک روایت یہ بھی آتی ہے ناظرین کہ اس نے یاجوج اور ماجوج، یہ ایک بڑی ہی خونخوار اور خطرناک قسم کی پرانی قوم ہے، ان جو کہ پوری دنیا میں بڑی تباہی مچاتی تھی، تو اس نے اس قوم کو جو ہے وہ ایک جگہ قید کرنے کے لیے، تاکہ وہ اپنی یہ تباہی اور بربادی جو ہے وہ لوگوں پر نازل نہ کر سکیں، ان کو قید کرنے کے لیے، یاجوج اور ماجوج قوم کو قید کرنے کے لیے ایک دیوار بنائی تھی۔ ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ وہ دیوار لوہے کی تھی، اور ایک دیوار یہ آتا ہے کہ وہ دیوار جو ہے وہ تانبے کی ہے، اور اس دیوار کے پیچھے اس نے اس قوم کو قید کر دیا، اور اب وہ قوم جو ہے وہ دن رات اس دیوار کو توڑنے کی کوشش میں لگی رہتی ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ دن بھر وہ اس دیوار کو توڑتے رہتے ہیں، اور وہ دیوار شیشے کی مانند بالکل پتلی اور باریک ہو جاتی ہے، اور اس دوران شام ہو جاتی ہے، تو پھر وہ سوچتے ہیں کہ اب رات ہو گئی ہے، شام ہو گئی ہے، تو اب آرام کرتے ہیں اور اگلے دن پھر اس کو توڑیں گے۔ تو جب وہ اگلے دن صبح اٹھتے ہیں تو وہ دیوار پھر پہلے کی طرح مضبوط اور موٹی اور دبیز ہو جاتی ہے، تو وہ پھر اس کو توڑنا شروع ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ دن بھر لگے رہتے ہیں، اور رات شام تک وہ بالکل باریک ہو جاتی ہے، اور یہ سلسلہ قرب قیامت تک چلتا رہے گا۔ تو ناظرین، اس دیوار کو توڑ نہ سکنے کی ایک وجہ یہ ہے کہ وہ جب شام ہوتی ہے تو وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم اس دیوار کو انشاءاللہ تعالی کل توڑ لیں گے، تو وہ یہ کہے بغیر ہی سو جاتے ہیں، اور اگلے دن وہ دیوار پھر اسی طرح پہلے کی جیسی موٹی ہوتی ہے۔ تو کہا یہ جاتا ہے کہ قرب قیامت میں وہ ایک مرتبہ یہ کہیں گے کہ ہم اس دیوار کو انشاءاللہ کل توڑ لیں گے، تو جب وہ اگلا دن ہوگا تو پھر وہ دیوار اسی طرح یعنی اپنی باریک حالت میں ہی ہوگی، شیشے کی مانند، وہ موٹی نہیں ہوگی انشاءاللہ کہنے کی برکت کی وجہ سے۔ تو اگلے دن پھر وہ اس دیوار کو توڑ لیں گے، اور اس طرح وہ اس دیوار کو توڑنے کے بعد آزاد ہو جائیں گے، اور پھر اپنی ایک دفعہ پھر سے تباہی مچائیں گے۔ تو بہرحال ناظرین، یہ تھی تلمی ذوالقرنین، اور اس سے پہلے ہم نے جو تلمی بیان کی وہ ہے دجال، ان کی تفصیلات یوں ہیں جو ہم نے بیان کی ہیں۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہم اپنے آج کے اس بیان کا اختتام کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کے علم میں ضرور کچھ اضافہ ہوا گا۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہم اجازت چاہتے ہیں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔